نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب جنازے کا بیان حد باب نمبر تین باب جب مردہ کفن میں لپیٹ دیا جائے تو اس کے پاس جانا حدیث نمبر 636 حضرت الاعلا ایک انصاری خاتون سے روایت ہے جو ان عورتوں میں شامل تھی جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی یہ کون سی بیعت کا تذکرہ ہو رہا ہے بیعت عقبابل بیعت عقباثانیہ اور بیعت عقبابل میں خواتین موجود نہیں تھی خواتین جو ہے وہ خاص بیعت عقباثانیہ میں موجود تھی اور یہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے انہوں نے فرمایا کہ جب مہاجرین بذریعہ قرآن اندازی تقسیم ہوئے یہ کب کا معاملہ ہے جی تو لہٰذا یہ صحابیہ کے حوالے سے آ رہا ہے کہ جب قرآن اندازی ہوئی تو یہ کون سی قرآن اندازی کا تذکرہ ہے جی آپ کو پتا ہے جب ہجرت ہوئی تو مواخات مدینہ اور آپس میں بھائی چارہ ہوا تو قرآن اندازی ہوگی کہ کون کس کے پاس جائے گا قرآن اندازی کے ذریعے تقسیم ہوئے تو ہمارے حصے میں حضرت عثمان بن معزون رضی اللہ تعالیٰ آئے جن کو ہم اپنے گھر لائے اور اچانک مرض وفات میں مبتلا ہو گئے جب انہوں نے انتقال کیا تو ہم نے انہیں غسل دیا اور انہیں ان کے کپڑوں ہی میں کفنا دیا تو کیا تصور نکل رہا ہے کہ پرانے کپڑوں میں بھی کفنایا جا سکتا ہے اور اس شخص کو اسی کے اپنے پرانے کپڑوں میں بھی کفنایا جا سکتا ہے بشرطے کہ وہ کپڑے انسلے ہوں یہ مطلب نارمل جو شلوار کرتا وغیرہ ہے اس میں کفنایا نہیں جائے گا اور اگر صحابی کو انہی کے کپڑوں میں کفنایا جا رہا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ عربوں کے پاس تو ویسے کپڑوں کی مال کی قلت اتنی زیادہ تھی یہ وہ ہیں جو ہجرت کر کے آئے ہیں ظاہر فقر و فاقہ بہت زیادہ ہے مال کی تنگی بہت زیادہ ہے افلاس بہت زیادہ ہے تو ایکسٹرا کپڑے اویلیبل ہی نہیں ہوں گے نارمل پہننے کے کپڑے ان لوگوں کے پاس اتنے تھوڑے تھے ہم نماز کے احکامات پڑھتے ہیں اور نماز میں سطر کے احکامات پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نا بار بار سوال کرتے ہوئے پوچھتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمارے پاس ایک ہی کپڑا ہو تو ہم اپنے سطر کو کیسے ڈھانپے متفر رہے ایک نماز کے حوالے سے حدیث آتی ہے کہ پھر ایک ہی کپڑا ہو تو اس کو کیسے تہبند بنایا جائے گا اور اس کو کیسے کندھوں پہ ڈالا جائے گا اور کندھے کیسے ڈھانپے جائیں گے تو بہت زیادہ مالی کمی تھی تو اس حالت میں ظاہر ان کے پاس کپڑا نہیں تھا اور عین ممکن ہے کہ صحابی کے پاس ایک کوئی تہبند ہو یا دو کوئی چادریں ہوں جس کے اندر ان کو کفن دے دیا گیا تو واضح طور پر پتا چل رہا ہے کہ پرانے کپڑے لیکن پرانے کپڑے سلے ہوئے اس کے اپنے ذاتی نہیں ہوں گے ان سلے پرانے کپڑوں کے اندر جو اس شخص نے استعمال کیے یا کسی اور نے بھی استعمال کیے ان میں کفنایا جا سکتا ہے کفن کا نیا ہونا ضروری نہیں ہے اور آپ کو معلوم ہوگا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے واقعہ آتا ہے کہ انہوں نے خاص حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ وصیت کی تھی کہ جب مجھے کفنایا جائے کیا ہے امیر المومنین ہے خلیفۃ المسلمین ہے ہاں اور کیا درجہ ہے اور مالی تنگی بھی نہیں ہے کوئی ایسا معاملہ بھی نہیں ہے لیکن اپنی بیٹی کو خاص تاکید کی تھی کہ جب مجھے کفنایا جائے تو مجھے پرانے کپڑوں میں کفنانا میرے لیے پرانا لباس جو ہے وہ کفن کے لیے استعمال کرنا تو حضرت عائشہ نے وہی بات جو آپ سوال کر رہی تھی انہوں نے یہی کہا کہ جب ہمارے پاس مالی استطاعت ہے تو وفات کے وقت پرانا کپڑا لینے کی کیا ضرورت ہے ہم نیا کپڑا کیوں نہ خرید لیں تو حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا تھا کہ نیا کپڑا زندہ لوگ جو ہیں وہ نیا کپڑا پہننے کے مردہ لوگوں سے زیادہ مستحق ہیں یعنی مجھے تم وفات کے وقت ایک نیا جوڑا پہنا کے اور نیا لباس دے دو گے تو میری بہ نسبت کیا کرو کسی زندہ کو وہ لباس مطلب وہ اظہار وہ اخلاص اور دوسروں کو اپنی زندگی میں اس دنیا کی زندگی کے اس سے اگلے مراحل میں بھی کہ وہ یہ کہہ دیا جائے تو آپ نے کہا کہ جی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ اتنا اچھا پہنتے ہیں تو ہم آگے بھی اچھا پہنیں تو میرا خیال ہے حضرت ابوبکر صدیق کا یہ نمونہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے تو حضرت عثمان کہتے ہیں کہ ان کو انہوں نے کیا کہ ان کا جو پرانے کپڑے تھے اسی میں انہوں نے کفن پہنا دیا تھوڑی دیر کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا اے ابو صاحب تم پر اللہ کی رحمت ہو
تم پر اللہ کی رحمت ہو میری شہادت تمہارے لیے یہ ہے یعنی یہ خاتون کہتی ہے کہ میں نے کہا کہ تم پر اللہ کی رحمت ہو میری تمہارے لیے شہادت ہے کہ اللہ نے تمہیں سرفراز کر دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں کیا معلوم کہ اللہ نے انہیں عزت دی ہے تو میں نے عرض کیا کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں محبت کا انداز کتنا پیارا ہے نا صحابہ اکرام کا بہت دفعہ یہ جملہ نظر آتا ہے تو پھر اللہ کسے سرفراز کرے گا مطلب اتنے بڑے جلیل القدر صحابی اور انہوں نے ہجرت کی اور میں نے کہہ دیا کہ اللہ نے آپ کو عزتیں دے دی اور اللہ نے آپ کو کرم بخش دیا اور آپ کا درجہ بہت بلند ہو گیا وفات کے بعد یعنی بخشش کا تذکرہ کر دیا نا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں کیسے پتا چل گیا تو انہوں نے کہا کہ اچھا پھر اور اللہ کسے سرفراز کرے گا مطلب جس نے اتنی نیکی کی ہے اس کے لیے میں یکسو کے نہیں کہہ سکتی شور شارٹ ہو کے اور اللہ کسے سرفراز کرے گا تو آپ نے فرمایا بے شک انہیں اچھی حالت میں موت آئی ہے واللہ میں بھی ان کے لیے بھلائی کی ہی امید رکھتا ہوں لیکن اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہو کر بھی اپنے مال میں یہ نہیں جانتا کہ میرے بارے میں کیا فیصلہ کیا جائے گا تو حضرت ام اعلی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میں نے کسی کے پاپکاز ہونے کی شہادت نہیں دی حدیث کے حوالے سے جو واضح طور پر بات پتہ چل رہی ہے کہ وفات کے وقت کسی نیکوکار سے نیکوکار کی وفات کے وقت بھی اس کی جنت کا حتمی طور پر اعلان کر دینا یا تذکرہ کر دینا یا کسی بڑے ظاہری اعلانیہ گناہگار کے لیے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذالک یہ کہہ دینا کہ یہ جہنمی ہے اور یہ اس سے ضروری سزا اور حساب کتاب سخت ہوگا تو یہ پسندیدہ نہیں ہے یہ معاملہ کیا ہے اللہم حاسبنا حساب یسیرا اللہ ہمارا حساب آسان لے ایک تو کسی کے اعمال اس کے حالات اس کے رویوں اس کے اخلاق اس کی عبادات کے اوپر کرید ٹول لگانا تاکہ اس پر تبصرہ کیا جا سکے یا اپنے خیال اور اپنے اندازے اور اپنے گمان اور قیاس کے مطابق کسی کے بارے میں کہہ دینا جی یہ تو بخشی ہوئی ہے اور یہ تو بخشاب ہے اور یہ تو جنتی ہے یہ تو سیدھا ہی جنت میں جائے گا یا کسی کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ یہ تو بڑا ہی گناہ گار ہے اور یہ جہنمی ہے اور اللہ نے اس کے ساتھ بڑا سخت معاملہ کرنا ہے یہ انسان کے لائق یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے نہ اس پہ کرید اور ٹول لگانے کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے اور نہ ہی اس پر کمنٹ کرنے کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے اور آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اور تعلیم کا طریقہ کتنا خوبصورت تھا کہ آپ نے کہا کہ تمہیں کیسے پتا چل گیا جب مجھے اپنی ذات کے بارے میں نہیں پتا تو آپ نا اپنی ذات کے ذریعے کتنی خوبصورت مثال دیتے ہیں اور پھر اتنی زبردست اور افیکٹو تعلیم کے ذریعے پھر صحابیوں کی تربیت ہو گئی نا اور ویسے بھی یہ کہ آج کیسے شیطان بہت دفعہ ہمیں یقین ہی دلا دیتا ہے کہ تم بخش دیے جاؤ گے اور بہت ہی دفعہ کچھ لوگوں کو نا امید ہی کر دیتا ہے دین ہمیشہ امید اور خوف دونوں کے درمیان چلتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ ہمیں تقویٰ بھی عطا فرما اور اللہ ہمیں مایوسی اور نا امیدی سے بچ کے دونوں چیزوں کو اپنی زندگی میں ساتھ رکھ کے اپنی زندگی کا طریقہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما حدیث نمبر 637 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میرے والد غزوہ احد میں شہید ہوئے تو میں بار بار ان کے چہرے سے پردہ ہٹاتا تھا اور روتا جاتا تھا یعنی چادر جو چہرے پہ ڈالی ہے میرے والد تھے وہ شہید ہو گئے تو میرے والد باپ بہت ہی محبوب سی ہستی ہوتی تو کہتے ہیں کہ میں نہ چادر ہٹاتا جاتا تھا اور میں روتا بھی جاتا تھا تو لوگ مجھے اس سے منع کر رہے تھے یعنی یا تو رونے سے منع کر رہے تھے اور یا اپنے باپ کے چہرے پر اپنے فوت شدہ والد کی میت کے اوپر سے وہ پردہ ہٹانے سے منع کر رہے تھے لیکن کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے منع نہیں فرماتے تھے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہیں پہ موجود تھے نہ انہوں نے مجھے رونے سے منع کیا اور نہ اپنے والد کے چہرے سے وہ پردہ ہٹانے سے منع کیا پھر میری بھوپھی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو رو یا تو نہ رو فرشتے تو ان پر اپنے پروں کا سایہ کیے رہے حتیٰ کہ تم نے انہیں اٹھا لیا گویا آپ یہ دیکھ لیجئے کہ حضرت جابر بن عبداللہ کی فضیلت ان کے والد کی فضیلت پتہ چل رہی ہے اور سب سے بڑی بات جو پتہ چل رہی ہے کہ میت پر آنسو بہانا اور رونا ایک فطری عمل ہے اور ہمارا دین فطرت ہے اور فطرت کو اور نیچرل جو انسٹنکٹس اور نیچرل جو ریسپانسز ہیں نا ان کا گلا گھونٹنا نہیں سکھاتا ہمارا دین مطلب آپ دیکھیں کہ ایک اتنا بڑا لاس اور اتنا قریبی عزیز اور رشتہ دار جب جدا ہو جاتا ہے تو غم اور غم میں آنکھوں سے آنسوؤں کا بہہ جانا ایک فطری سا عمل ہے شریعت اس سے نہیں روکتی اور اسے منع نہیں کیا جاتا اور یہ آپ دیکھیں کہ یہ ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے تو شریعت کا کوئی بھی حکم ایسا نہیں ہے جو ہیومنلی امپاسبل
ہو تو لہٰذا رونے کی اجازت ہے, لیکن رونے میں باقی طریقے آداب انشاءاللہ ہم آگے جا کے بات کرتے ہیں. اور پھر یہ دیکھیں کہ وہ شخص جو جدا ہو رہا ہوتا ہے اور وہ ہمارا اتنا عزیز جو ہمیں اس وقت بالکل کیا کیفیت ہوتی ہے کہ لگ رہا ہوتا ہے کہ بڑے تھوڑے سے لمحے اور بہت تھوڑا سا وقت ہی ہمارے پاس رہ گیا. ایسے نہیں ہوتا کہ وہ لگ رہا ہوتا ہے کہ بالکل اب تھوڑی دیر کے بعد ہمیشہ ہم اسے دیکھ ہی نہیں سکیں گے. یہ کیفیت ہوتی ہے نا, اور اس وقت آپ اس پر جبر کر کے کہہ دیں کہ اب تم اس کو دیکھ بھی نہیں سکتے تو بہت جبر کا طریقہ ہے. تمہارے دین کے احکامات جو ہے نا, اس میں کسی دین میں بھی فطرت کے خلاف, انسان کے فطری مزاج کے خلاف, اور یا پھر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی حکم ایسا نہیں ہے کہ اس میں جبر کی کیفیت ہو, اس وقت اس شخص کو بوسہ بھی لینے کی اجازت ہے, اس کو چھونے کی بھی اجازت ہے, اس کو دیکھنے کی بھی اجازت ہے, اور فطری طور پر آنکھوں سے آنسو کا بہانا جو ہے اس کی بھی کوئی ممانعت نہیں ہے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ دیکھنے اور چادر ہٹانے سے بھی منع نہیں کیا اور رونے سے بھی منع نہیں کیا. باب نمبر 4, جو شخص میت کے عزیزوں کو اور اس کے مرنے کی خبر خود دے دے. حدیث نمبر 638, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کے فوت ہونے کی خبر سنائی جس دن وہ فوت ہوئے تھے. پھر آپ عید کا تشریف لے گئے, صفے درست کرنے کے بعد 4 تکبیریں کہہ کر نماز جنازہ ادا کیا. گویا ایک بات تو واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ جب کسی کے فوت ہونے کی خبر پتہ چلے تو اس کو اس کے جاننے پہچانے عزیزوں اور اقارب رشتہ داروں اور قرابت داروں تک جس کو پتہ چلتا جائے وہ ان کو خبر دیتے جائے. کسی کی وفات کی خبر اس کے قرابت داروں اور رشتہ داروں کو مزید پہنچانا, کیونکہ آپ دیکھیں کہ اہل خانہ کے لیے بسا اوقات اپنے سارے دائرہ کار کے لوگوں کو خبر دینا پاسبل نہیں ہوتا نا, تو جس جس تک پہنچتی جائے وہ اس کی خبر گیری دوسرے تک کرتے جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان کے غم میں بھی شامل ہو سکے, ان کے ساتھ تعزیت بھی کر سکے, ان کا دکھ بھی بانٹ سکیں, ان کی معاونت بھی کر سکیں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس کی فوت شدہ شخص کے لیے بخشش کی دعا کر سکیں. تو لہٰذا جس کو خبر پہنچتی جائے وہ انشور کر لے کہ وہ خبر جو ہے وہ پہنچ گئی. دوسری بات یہ پتہ چل رہی کہ نجاشی, جس کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ حبشہ کا حکمران تھا اور مسلمان ہجرت کر کے گئے تھے اور پھر اس نے اسلام قبول کیا تھا, تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس نے شاید اسلام اس لیے قبول نہیں کیا, کوئی حقیقت اور کوئی روایت نہیں پتہ چلتی, کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہجرت کر کے نہیں آیا تھا اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک پر بیعت کر کے اسلام قبول نہیں کیا. لیکن یہ واضح طور پر دلیل و جواز پتہ چلتا ہے کہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر بھی تھی, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھی. دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ جو ہے وہ کسی کھلے میدان میں, کسی مسجد میں, کہیں بھی پڑھی جا سکتی ہے. یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھی جا سکتی ہے. یہ مزید پتہ چل رہا ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ اور عام نماز جنازہ سب کا طریقہ وہی 4 تکبیروں کے مطابق جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طریقہ دونوں کا بنیادی طور پر ایک ہی ہوگا. اور یہ کہ غائبانہ نماز جنازہ وفات کے بعد, اصل نماز جنازہ کے بعد کسی وقت جب بھی خبر آئے اس وقت بھی کسی دوسری جگہ پر پڑھی جا سکتی ہے, کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر پڑھی جا سکتی ہے, لیکن طریقہ اصل نماز جنازہ ہی کیسا ہوگا. حدیث نمبر 639, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنگ موتا میں سب سے پہلے حضرت زید بن حارث, حب رسول ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے, انہوں نے جنگ کا جھنڈا اٹھایا اور وہ شہید ہو گئے. پھر حضرت جعفر, یہ کون ہے, حضرت علی کے بھائی, حضرت ابو طالب کے بیٹے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد, جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اٹھایا, وہ بھی شہید ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ اب علم کس کے ہاتھ میں ہے, جعفر بن طیار کے ہاتھ میں, اور اب میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کا ایک ہاتھ کٹ گیا, انہوں نے دوسرے ہاتھ سے علم پکڑ لیا ہے, پھر میں نے دیکھا کہ ان کا دوسرا ہاتھ بھی کٹ گیا, انہوں نے دونوں بازوؤں کے جو اسٹمپس ہیں اس سے وہ علم پکڑ کے اپنے سینے سے لگایا. پھر آپ نے فرمایا کہ اب مجھے بتایا گیا کہ حضرت جعفر کو شہید کر دیا گیا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی خوشخبری دی تھی کہ اب مجھے بتایا گیا اور مجھے دکھایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان دو کاٹے جانے والے بازوؤں کو, یعنی جن بازوؤں کو ان سے پہلے شہادت کا مرتبہ ہوا تھا, ان دونوں کاٹے جانے والے بازوؤں کے بدلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے دو پر دے دیے گئے ہیں, اور ان دونوں پروں سے اڑ کے وہ جنت کے دروازوں سے داخل ہو گئے. تو یہی وہ لقب ہے جو کس کو ملا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حب رسول کو لقب ملا, ذل جناحتین, جعفر طیار بھی کہتے ہیں, جن کو پرندوں کی طرح پر مل گئے تھے جنت میں اڑنے کے لیے, اور پھر ذل جناحتین, دو پروں والے. آپ دیکھیں کہ بس اوقات میں حضرت زید کی اور حضرت بلال کی اور ان غلاموں کی زندگی کے حالات پڑھتی ہوں نا, تو مجھے ایک بات بہت ہی یقین سے مجھے یہ بات راسخ ہو جاتی ہے, آپ کو بھی ضرور یہ سمجھ اس طرح آئے گی
کہ آپ دیکھیں کہ یہ لوگ اگر غلام نہ بنے ہوتے اور غلاموں کی منڈی میں نہ بکے ہوتے تو کیا اتنے درجے ملے ہوتے کیا اتنے درجے ملے ہوتے اگر حضرت زید بن حارس غلاموں کی منڈی میں نہ بکے ہوتے کیا ذل جناح حتین کے لقب تک پہنچے ہوتے کیا جعفر طیار بنے ہوتے کیا شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے ہوتے لیکن آپ دیکھیں کہ غلامی کتنی مشکل بات ہے کتنی تکلیف دہ حالت ہے لیکن یہ بات پلے سے باندھ لیجئے کہ میرے رب کی طرف سے جب بھی کوئی تکلیف آتی ہے بڑی آئے چھوٹی آئے اس میں ہر اس تکلیف میں میرے حکیم رب کی طرف سے کوئی نہ کوئی خیر کا پیش خیمہ ضرور ہوتا ہے ضرور ہوتا ہے آپ دیکھیں کہ یہ سارے کے سارے حضرت بلال اگر غلام نہ بنے ہوتے تو کیا معزز رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنتے کتنا ٹائم انہوں نے غلامی میں کاٹا کتنی مشقت میں کاٹا لیکن وہ غلامی کی ساری زنجیریں وہ غلامی کے سارے مشقتوں والا دور پھر کتنا خوبصورت ایک سنہرا باب کھولنے کا ذریعہ بن گیا بنا کہ نہ بنا آج رہتی دنیا تک بلال حبشی وہ ان کی تذکرے اور ان کی داد اگر غلام نہ بنے ہوتے اور غلامی کی وہ تکلیف نہ آئی ہوتی تو یہ اتنا سنہرا باب ان کی زندگی میں کبھی شامل نہ ہوتا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں صابر شاکر بن کر اللہ کے فیصلوں پر توکل کر کے راضی برضا بننے والا بنا دے اور اللہ ہمیں ہر حال میں امید کا دامن ہمارے ہاتھوں سے نہ چھوٹے کہ ہمیں یقین رہے کہ یہ تکلیف آئی ہے نا تو میرے رب کو پتا ہے کہ یہ تکلیف آئی ہے اور اس نے اس میں میرے لیے کوئی نہ کوئی خیر کا پیش خیمہ ضرور رکھا اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا حضرت جعفر جو ہے انہوں نے اٹھایا وہ بھی شہید ہو گئے پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ نے جھنڈا اٹھایا وہ بھی شہید ہو گئے اس وقت یعنی اپنے تو تین اتنے عزیز رشتہ دار اور اتنے خوبصورت پیارے ساتھیوں کی وفات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے سالاری کے بغیر ہی جھنڈا اٹھا لیا تو ان کے ہاتھ پر فتح ہوئی اور پھر اس کے بعد آپ کو پتا کہ حضرت خالد بن ولید کی فتوحات کا سلسلہ جاری ہوا باب نمبر پانچ اس شخص کی فضیلت جس کا کوئی بچہ مر جائے تو وہ ثواب کی امید سے صبر کرے حدیث نمبر 640 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کے تین نابالغ بچے مر جائے اور تو اللہ پر بچوں اللہ تعالیٰ بچوں پر اپنی عنایت زیادہ ہونے کے باعث اسے جنت میں داخل کر دے گا انشاءاللہ اس کی وضاحت ہم آگے پڑھتے ہیں کہ وہ شخص جس کی اولادیں فوت ہو جاتی ہیں اور وہ ماں اور والد جو ہیں اگر وہ اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں تو یہ صبر وفات کے بعد یہ اولادیں جن کی وفات پر صبر ہوا یہ اولادیں اس کے جنت کے داخلے کا ذریعہ بنتی ہیں بہرحال میں نے احادیث اکٹھی پڑھی اور بخاری میں یہ وہ احادیث ہیں جو بنیادی طور پر وفات موت تعزیت کے حوالے سے تھی لیکن اس سے زیادہ احادیث کے حوالے سے اب ہم وفات کے وقت اور وفات کے بعد اور میت کی وفات کے ارد گرد کے ماحول میں کیا عمل اور کیا رویے رکھنے ہیں اس پر بات ہم اور متفرق احادیث کی کتابوں کے احادیث کے حوالے سے کرتے ہیں موت قتل حقیقت تو ہے لیکن جیسے ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے تو لہذا موت کے حوالے سے یہ بات واضح طور پر دیکھ لیجئے کہ حدیث میں الفاظ واضح طور پر آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کو آواز ٹھیک نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کی خواہش رکھنی پسندیدہ بات یعنی موت کو ناپسند کرنا اور موت سے کراہت محسوس کرنا یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں متفقن علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کو محبوب رکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کو محبوب رکھتا ہے پھر اللہ بھی اس سے ملاقات کو محبوب رکھتا ہے اور جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا پسند نہیں کرتا پھر اللہ بھی اس سے ملاقات کرنا پسند نہیں کرتا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث ہے مسند احمد کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان دو چیزوں کو ناپسند کرتا ہے ایک موت کو اور ایک مالی تنگی کو یعنی مالی تنگی فقر و فاقہ کو انسان ناپسند کرتا ہے اور موت کو ناپسند کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حالانکہ موت جو ہے وہ فطروں کے مقابلے میں بہتر ہے
ایک فتنے والی زندگی کے مقابلے میں موت بہتر ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مال کی کمی جو ہے وہ بھی قیامت کے دن آسان حساب کا ذریعہ ہے. یہ وہ دو چیزیں ہم نارملی پسند نہیں کرتے, لیکن یہ دونوں حالتیں جو ہیں ویسے مومن کے لیے بہتر ہیں. موت کے حوالے سے یہ ہے کہ موت کی آرزو اور موت کی دعا کرنا اس کی اجازت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص شدید تنگی اور بیماری کی حالت میں بھی ہو اگر اس کو موت کی تمنا کرنا اس کے لیے جائز, یعنی موت کی دعا کرنا یا موت کی تمنا کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے. یہاں تک حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ اگر اور کوئی چارہ نہ ہو, یعنی بہت ہی زیادہ بیماری اور بہت ہی زیادہ تنگی کی حالت ہے اور کوئی چارہ نہیں ہے, تو پھر اس وقت کیا کہنے کی اجازت ہے؟ میکسیمم اس وقت صرف اور صرف یہ کہنے کی اجازت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اس وقت تک زندگی دے جب تک زندہ رہنا میرے لیے بہتر ہے, اور مجھے اس وقت موت دے دے جب میرے لیے موت بہتر ہے. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی چارہ ہی نہ رہے اور بیماری اتنی سخت آ جائے کہ اس وقت کوئی چارہ نظر آئے اور تکلیف بہت شدید ہو, تو صرف اتنی دعا کتنی دہرا لیجئے کہ یہ دعا کی جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے اتنی دیر مجھے زندہ رکھ, اور جتنی جب میرے لیے موت بہتر ہے اس وقت مجھے موت دے. ویسے حدیث کے الفاظ یہ ضرور آتے ہیں کہ لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو, اور موت کے حوالے سے کہ یہ بھی دعا مانگنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری موت کے وقت کو آسان کرنا, میرا خاتمہ بالخیر یعنی میرا خاتمہ کلمہ طیبہ پر کرنا. یہ موت کے حوالے سے جو ہے یہ بار بار اور اللہم آئینی علی غمرات الموت وسکرات الموت, یہ مسنون دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں, اور لوگوں کی موت کی آسانی کے لیے بھی دعا کرنا یہ بھی ہمیں حدیث میں تاکید میں موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تاکید بھی ہے کہ جب تم کسی مرنے والے کے قریب بیٹھو تو اس کو بھی کلمے کی تاکید کرو اور خود بھی اپنی زبان پر کلمہ طیبہ جاری کرو. یعنی جب تم کسی قریب المرگ کے پاس بیٹھو تو اس کو بھی تاکید کرو. بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ اس کو تاکید وہ نہ سن سک رہے نہ کچھ سمجھ سک رہے نہ بول سک رہے, اور بس اوقات تاکید کرنا جو ہے وہ جیسے پچھلی دفعہ بھی آپ لوگوں نے بات کی تھی وہ پروڈکٹیو نہیں لگ رہا ہوتا, تو اس وقت ایسے حال میں جب وہ سنے گا نہیں یا سمجھے گا نہیں یا مانے گا نہیں یا وہ بول نہیں سکتا, تو ایسی حالت میں خود کلمہ پڑھنا تاکہ جس کے کان میں جائے وہ نانا کرتے ہوئے اس کے دل میں وہ کلمہ جو ہے وہ دہرا دیا جائے. تو جب تم کسی مرنے والے کے پاس بیٹھو یا تم اس کو کلمے کی تاکید کرو اور خود بھی اس کو کثرت سے پڑھو. اسی طرح ہمیں حدیث میں یہ پتہ چلتا ہے کہ موت کے حوالے سے کہ جب کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اگر کسی عزیز کسی اقارب کی موت کا وقت کسی رشتہ دار کی آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو پھر فوری کرنے کے کام موت کے بعد کیا ہے؟ سب سے پہلے حدیث کی تاکید آتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد اور ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ جب تم فوت ہونے والوں کے پاس موجود ہو تو ان کی آنکھیں بند کر دو. سب سے پہلے تم کیا کرو, اگر تم فوت ہونے والوں کے پاس موجود ہو تو ان کی آنکھیں بند کر دو. جب فرشتے روح قبض کر کے واپس جاتے ہیں تو نظر روح کا پیچھا کرتی ہے, تو لہٰذا اس وقت کرنے کا سب سے پہلا کام یہ کہ مردے کی آنکھیں جو ہیں نگاہ جو ہے وہ بند کر دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے, شدید سختی کی مرض الموت میں مبتلا تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی ان کی وفات کا معاملہ ہوا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم راوی فرماتے ہیں کہ آپ نے ان کی آنکھیں اپنے ہاتھوں مبارک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کی آنکھیں بند کر دی. اور اسی طرح اس حدیث میں آگے بھی آتا ہے کہ مردوں کے پاس بیٹھ کر بھلی بات کہو کیونکہ گھر والوں کی باتوں پر فرشتے آمین کہتے ہیں. تو گویا سب سے پہلے کرنے کا کام کہ اس کی آنکھیں بند کر دی جائیں گی. اسی طرح ہمیں حدیث سے اور ویسے بھی ہمیں طریقے جو سنت کے پتہ چلتے ہیں کہ اگر کسی میت کا منہ وغیرہ کھلا رہ گیا ہو تو اس کا منہ فوری طور پر بند کر دیا جاتا ہے, اور اگر وہ بند نہ رہے تو اس کو ایک چوڑی سی پٹی کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے. ہاتھ اور پاؤں بازو ٹانگیں سیدھے کر دیے جاتے ہیں, اور یہ وہ کام ہے جو فوری طور پر کیے جاتے ہیں کیونکہ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ میت کا جسم جو ہے وہ اکڑ جاتا ہے اور بعد میں یہ کرنا ممکن نہیں رہتا. تو فوری طور پر ہاتھ پاؤں ٹانگے بازوؤں کا سیدھا کر دینا, اور بس اوقات آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ پاؤں کے دونوں انگوٹھے جو ہیں
वो भी इसी मकसद से बांध दिए जाते हैं ताकि वो टांगे और बाजू जो है वो सवाले से सीधे रहे. और ये भी हमें पता है कि मैयत के जिस्म पर अगर खातून है, कोई जेवरात वगैरह है, कोई घड़ी है, कोई जेवरात है, कोई इस किस्म की चीज है, तो उसको भी फौरी तौर पर उतार लेना बेहतर है, क्योंकि उसके बाद जब जिस्म अकड़ जाता है तो इन चीजों का उतारना जो है वो मुमकिन नहीं रहेगा. और हमें ये भी पता चलता है कि जैसे कोई मसनूई दांत वगैरह है, या अगर कॉन्टेक्ट लेंसेज है, या जो इस किस्म की मसनूई चीजें, आर्टिफिशियल जो चीजें लगी हुई, किसी के दांत हैं, किसी के कॉन्टेक्ट हैं, या कोई और इस किस्म की मसनूई चीज जो बिल्कुल सामने है और आसानी से उसको उतारा जा सकता है, तो उसको भी फौरी तौर पर उतार लेना बेहतर है. लेकिन इसके लिए किसी बहुत ज्यादा इन्वेसिव तरीका या बहुत ज्यादा जो है इंटरफेरेंस की जरूरत नहीं है. जो चीज आसाई बन अगर कॉन्टेक्ट लेंसेज है और उस वक्त लगता है कि आंखें बंद है और नहीं निकाले जा सकते, तो बेवजह की इंटरफेरेंस नहीं की जाएगी. जो चीज आसानी सहूलत के साथ आसानी उतारी जा सकती है, उसको हर आर्टिफिशियल चीज को आसानी से उतार लिया जाएगा. और ये सारे मामला करने के बाद हमें हदीस और सुन्नत के हवाले से ये पता चलता है कि फिर मुर्दा के ऊपर एक चादर तान दी जाती है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से मुत्तफ़िक़ होने लायक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब वफात पाई तो एक यमनी चादर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिसमें मुबारक को ढांप दिया गया. और अक्सर रवायत में पता चलता है कि ये जो यमनी चादर थी ये धारीदार थी, धारीदार बारीक बिल्कुल लाइट कलर की धारीदार स्ट्राइप्स वाली एक चादर यमनी चादर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये गुस्ल से पहले का मामला है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिसमें मुबारक को वफात के बाद इस यमनी चादर से ढांप दिया गया था. गोया उस मौके पर मैयत को एक धारीदार चादर से ढांपना सुन्नत के करीब होगा. और मेरे और आपके लिए जैसे अगर हम कहें कि हम सुन्नतों के इत्तबा का एहतमाम चाहते हैं, तो ये वो सुन्नत के हवाले से ये चादर पहले अपने लिए तैयार करके, जैसे कुछ लोग कफन के हवाले से तैयारी करके अपनी रखते हैं कि ये हमारे पास सुन्नत का वो कफन तैयार हो, तो किस तरह की धारीदार चादर भी अगर अपने लिए सिर्फ इस मोहब्बत से तैयार कर ली गई कि मेरा उस मरहले का वो हालत और वो अमल जो है वो किसके मुताबिक हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो, तो इंशाल्लाह वो मौत के आगाज का वो पहला मरहला भी सुन्नत के इत्तबा में इबादत का अजर शामिल होने वाला बना देगा. बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद के जब मैयत के बाद जो पहले कुछ मामलात, इन मामलात के बाद जो बहुत ज्यादा एक अहम मामला है वो मैयत के कर्ज की अदायगी है. मैयत के कर्ज की अदायगी बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल है. हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की रवायत से मुस्नद अहमद में इब्ने माजा और तिर्मिज़ी की हदीस आती है कि आपने फरमाया कि मोमिन की रूह उस वक्त तक जन्नत में जाने से रुकी रहती है जब तक उसका कर्ज अदा न किया जाए. मोमिन की रूह उस वक्त तक जन्नत में जाने से रुकी रहती है जब तक उसका कर्ज अदा न किया जाए. और हमें एक और हदीस के हवाले से यह भी पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शहादत की मौत सारे गुनाहों को बख्श देती है सिवाय कर्ज की अदायगी के. तो लिहाजा कर्ज की अदायगी शुड बी लाइक वन ऑफ द फर्स्ट एंड द प्राइमरी थिंग्स जो एकदम से उस मैयत के लिए दे देनी चाहिए. हदीस में एक और दफा इससे मिलते जुलते अल्फाज भी आते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की रूह कर्ज की अदायगी तक मुअल्लक रहती है, लटकी रहती है, उसका मामला नहीं होता है. तो लिहाजा कर्ज की अदायगी जो है वो जल्द अज जल्द करवानी चाहिए. कुरान में भी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जहां वसीयत की और वरासत के अहकाम दिए ना, वहां पे अल्लाह ने फरमाया मुमिन मिन बादी वसीयत यूसी बिहा औदैन, कि वसीयत के मामला कब सेटल किए जाते हैं, इसके बाद के जो उसका कर्ज है और उसकी वसीयत है उसको पूरा कर दिया जाए. तो लिहाजा कर्ज की अदायगी शुड बी एज अर्ली एज पॉसिबल. और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते थे कि जब आप तशरीफ ले जाते थे तो आप वरसा को पूछते थे और इर्द-गिर्द लोगों से पूछते थे कि किसी पर इसका कर्ज वाजिबुल अदा तो नहीं है, और अगर कर्ज वाजिबुल अदा होता था तो वारिस अदा करते थे या उसकी उसके माल में से अदा किया जाता था, और अगर उसके वारिस पे अदा नहीं करते थे और उसका कोई माल भी नहीं होता था तो फिर आप क्या ताकीद करते थे, अब बाकी मुसलमान लोगों को ताकीद करते थे कि कोई मुसलमान भाई का कर्ज अदा कर देना. जैसे हदीस में अल्फाज आते हैं कि जब कोई किसी शख्स का गम और तकलीफ दूर करेगा, कि जब कोई शख्स किसी दूसरे मुसलमान भाई का गम और तकलीफ दूर करता है तो अल्लाह सुभान व तआला उसका गम और तकलीफ दूर कर देता है. तो इसलिए किसी फौजशुदा मैयत पर अगर कोई कर्ज है तो दूसरे मुसलमानों को इस चीज का एहतमाम करना चाहिए कि उसकी कर्ज की अदायगी जो है उसको आसान बना दिया जाए. अगर माफ करते
جی میں اس پہ آئی رہی تھی اور اگر کوئی ادا کرنے والا نہ ہو تو جو شخص جس نے قرض لینا ہے اس کے لیے بہترین کیا ہوگا کہ اس کے قرض کو معاف کر دے کیونکہ وہی بات ہے نا کہ قرض سے ہنسنا تو زندہ شخص کو اگر کوئی قرض معاف کر دیتا ہے تو کیا ہے ہمیں سورہ بقرہ میں اور قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص جس نے قرض دینا ہے اور وہ قرض ادا نہیں کر پا رہا تو قرض لینے والا اگر مہلت دے دیتا ہے تو ہر مہلت دیے جانے والے دن کے بدلے اس کو اتنے روز اتنے صدقے کا اجر لکھ دیا جاتا ہے تو اگر کسی فوت شدہ شخص کو اس نے اپنا قرضہ معاف کر دیا تو کیا ہے پھر تو اس کو اپنے مرتے وقت تک اتنے قرض کا جو قرض اس نے دیا تھا اس کے صدقے کا اجر اس کو روز اپنی موت کے وقت تک ملتا رہے گا تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو بسا اوقات ہم سب کو ان کی فضیلت اور ان کی اہمیت اور اس وقت جب ہم لوگوں جیسے لوگ جن کے پاس حدیث کا علم ہے نا اس وقت ہم ادھر ادھر کی اور باتیں ہانکنے کی بجائے یہ چیزیں کرنے کی ضروری ہیں کہ یہ چھوٹی سی چیز نوٹ کر دی جائے کہ اگر کسی پر اس کا قرض ہے تو بتا دو اور لے لو اور ورثہ کو اس چیز کی طرف مائل کیا جائے اور پھر یہ کہ اگر کسی پر ہے اور قرض ادا نہیں ہو رہا تو قرض دینے والے کو بھی اس چیز کی طرف راغب اور مائل کیا جائے کہ خود سے خود اس کو معاف کر دو بس اوقات کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے قرض دینا ہوتا ہے لیکن وہ ذکر ہی نہیں کرتے اور اپنے دل میں اس چیز کو رکھتے ہیں کہ جی ہم سے کسی نے پوچھا نہیں تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہمیں حدیث سیکھے اور موقع پر یہ علم اور یہ چیزیں جو ہیں اس وقت فلوٹ کرنا ضروری ہے اسی طرح جب کسی میت کے پاس جو عزیز اور اقارب بیٹھے ہیں بھی آپ نے پیچھے بھی دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مردوں کے پاس بیٹھو تو اچھی اور بھلی بات کرو کیونکہ تم جو بھی بات کرو گے نا فرشتے اس پر آمین کہیں گے تم عمل بے کار کی لا یعنی نان پروڈکٹیو سی باتیں یا خرافات اور غیبتیں اور چغلی اور مذاق وغیرہ اس قسم کی چیزیں کرنا پسندیدہ نہیں ہے بلکہ حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نسائی میں حدیث ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک موقع تھا کہ آپ کے سامنے کسی فوت شدہ شخص یعنی کسی میت کا نا اس کی کسی بری چیز اور کسی عیب کا تذکرہ کیا گیا تو آپ نے فرمایا تم اپنے فوت شدگان کا ذکر بھلائی کے علاوہ اور کسی طریقے سے نہ کیا کرو یعنی اگر تم اس کی اچھی بات نہیں کر سکتے ہو تو پھر کیا کرو پھر کم از کم خاموش تو رہو نا اس کی غلط باتوں کا تذکرہ اس کی برائیوں اور اس کے عیبوں کو نہ اچھالتے پھر عیبوں کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ زندہ لوگوں کے عیبوں کو اچھالنے سے ناپسند کرتا ہے حدیث میں آتا ہے نا کہ جو شخص کسی کے عیبوں کے پیچھے لگتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے یہاں تک کہ اس کو اپنے گھر میں بھی ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے تو کہا یہ کہ ایک فوت شدہ شخص کی عیب جوئی کرنا اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے معاشرے میں بسا اوقات یہ چیزیں نظر آتی ہیں اس وقت جان بوجھ کے اس وقت حالات کی کرید اور ٹو لگانا اچھا اس کے جسم کی کیا حالت تھی غسل کس نے دیا تھا لوگ جان جان کے غسل دینے کے لیے گھس جاتے ہیں تاکہ اس کے جسم کی حالت اور کیفیت کا پتہ چلے اور بہو بیٹی ہونا جیسے معاملے اور عیادت کی ہے اس کے اوپر کیچڑ اچھالا جائے اور تنقید کی جائے تو یہ وہ سارے کا سارا وہ تذکرہ ہے جس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کی تنگی سے بچنے اور صحیح حدیث کا علم رکھے لوگوں کی بھی رہنمائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب فوت شدگان کے پاس بیٹھو تو کیا کرو ان کی اچھی باتوں کا تذکرہ کرو کیونکہ دو حدیثیں بہت ہی پیاری ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کے لیے دو یا اس سے زیادہ جس مسلمان کے لیے دو یا دو سے زیادہ مسلمان اس کی بھلائی اور اس کی اچھائی کی گواہی دے یعنی یہ تذکرہ کرے کہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا تھا اور ان کی اطاعت کرتا تھا دو یا دو سے زائد مسلمان اس کی بھلائی اور اس کی اچھائی کی گواہی دے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میت پر رحم فرماتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میت پر رحم فرماتا ہے اب سوچیں نا کہ اگر ہماری گواہی کی وجہ سے کسی فوت شدہ شخص پر اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم فرمائے تو کیا یہ ہماری خوش نصیب بھی نہیں ہوگی تو لہٰذا اور پھر وہی بات ہے کہ اللہ ویسا ہی معاملہ کرتا ہے جیسا ہم کسی کے ساتھ کریں گے اگر ہم آج کسی کے ساتھ ایسا معاملہ کریں گے تو انشاءاللہ جب ہمیں اللہ کی رحم کی ضرورت سب سے زیادہ ہوگی اس مرحلے پر تو انشاءاللہ اللہ کے کرم پر فضل سے کچھ اللہ کے مومن مسلمان بندے ہمارے حق میں بھی گواہی دینے کے لیے ضروری حاضر ہو جائیں گے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا کہ جس مسلمان کے لیے اس کے چار ہمسائے جس مسلمان کے لیے اس کے چار ہمسائے اس کی بھلائی کی گواہی دیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے تمہاری بات مان لی ہمسایوں کا حق بھی دیکھیں نا کتنا ہے اور ہمسایوں کی اس موقع پر پہنچنا بھی کتنا اہم ہے کہ جس مسلمان کے لیے اس کے چار ہمسائے اس بات کی گواہی دیں اس کی بھلائی اور اس کی خیر اس کی نیکی کی گواہی دیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے مخاطب ہو کر فرماتے کہ میں نے تمہاری بات مان لی اور جو تم نہیں بھی جانتے تھے میں نے اس کو بھی معاف کر دیا
یعنی تمہیں اس کے عیبوں میں سے بہت سی باتیں نہیں پتا ہوگی, تو تم نے تو اس کی چار خیر کی باتیں مجھے بتائی ہیں, لیکن مجھے اس کے جو عیب تھے تمہاری اس گواہی کی وجہ سے, میں نے اس کے وہ گناہ بھی معاف کر دی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ گواہیاں دینے کی توفیق عطا فرمائے. آج بسا اوقات ہم دل کی اتنی تنگی کا شکار ہو جاتے, کسی بھی وفات کے وقت پر بیٹھا کرے نا تو اونچی آواز سے اس کی نیکی, اس کی خیر, اور جو سچی آپ کو اس کی باتیں پتہ ہے. مجھے بتائے کیا کوئی شخص ایسا کیا گزرا تو کوئی بھی نہیں ہوتا نا کہ اس کی آپ کو کوئی خیر کی بات بھی نہ پتا ہو. کسی کی مہمان نوازی بہت اچھی ہوتی ہے, کسی کی عبادت بہت اچھی ہوتی ہے, کوئی غریبوں کا بہت غم گزار ہوتا ہے, کوئی بہن بھائیوں کا بڑا حقدار ہوتا ہے, کوئی اپنے شوہر کی بڑی خدمت گزار تھی. تو ہمیں ہر شخص کے اندر کوئی نہ کوئی خیر اور بھلائی کا عنصر تو ضرور ہی معلوم ہوتا ہے نا. تو جو بھلائی اور خیر کا عنصر ہمارے علم میں کسی فوج شدہ کا ہے, اس موقع پر جا کر اس کی نیکیوں کا تذکرہ کریں تاکہ فرشتے بھی اس بات پر آمین کہیں, اللہ بھی اس کی گواہی کو قبول کر کے اس کے لیے رحم بھی فرمائے, اور اسی ہماری گواہی کی بنیاد پر اللہ اس کے ایسے عیب جو شاید ہم بھی نہیں جانتے تھے اس کو بخش دے. اور دوسری بات یہ کہ اس وقت اس کی بھلائی اور خیر کا تذکرہ جو ہے نا وہ باقی حاضرین محفل کو بھی کس چیز پر مائل کرتا ہے کہ دیکھو چلی گئی نا, پیچھے باتیں کیا رہ گئی, بھلائی کی باتیں رہ گئی. تو لہٰذا یہ اس وقت حاضرین محفل کو بھی اسی چیز پر مائل کرتا ہے, جانے والی تو چلی گئی اور اب چھوڑ کیا گئی ہے, یہ تذکرہ رہ گیا ہے نا. تو وہ انسان جو اس محفل سے جاتا ہے وہ بھی اپنے لیے فکر آخرت, اپنی اصلاح اور اپنے تزکیہ کا جذبہ لے کے جاتا ہے. اسی طرح میت کے موقع پر رونا اور آنسو بہانا تو منع نہیں ہے. رونا اور آنسو بہانا جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا, آپ نے حدیث پہلے بھی پڑھی کہ یہ فطری معاملہ ہے اور یہ منع نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متفرق واقعات آتے ہیں. ابھی آپ نے واقعہ پڑھا کہ حضرت زید بن حارث, حضرت عبداللہ بن رواحہ, حضرت جعفر, ان سب کی شہادت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے کیا ہے, آنسو جاری تھے. تو اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے حضرت زینب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کی وفات کا وقت ہے, آپ غزوے سے واپس تشریف لاتے ہیں, آپ قبر پر تشریف فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. یہاں تک کہ اپنی بیٹی کی وفات کی اس حالت کے بعد آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ کی وفات جو ہے وہ ہوتی ہے مکہ مدینہ کے دور میں, تو اس میں بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. اور پھر اس موقع پر آپ نے یہ بھی فرمایا نا کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہیں لیکن زبان سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلے گا. تو اس موقع پر رونا یا آنسو کا بہانا فطری عمل ہے. اس رونے اور ویسے بھی رونا کیا ہے, یہ تو دل کی نرمی کی علامت ہے نا. کسی کی آنکھ کا جامد ہونا تو کسی کی بدبختی کی علامت ہے. تو ایسے سخت موقع پر اور ایسی تکلیف کے موقع پر رونا نہ یا آنسو نہ بہانا تو بلکہ الٹا بدبختی اور دل کی سختی ہے. رونا فطری معاملہ ہے اور رونا اپنے کسی عزیز یا کسی دور کے عزیز کے معاملے میں بھی نہ اس کی منائی ہے بلکہ یہ الٹا پسندیدہ ہے. اور اسی طرح حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت میں ذرا دوسری جگہ پہ تھی, حجرے میں, اپنے حجرے میں تھی, تو مجھے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں کی آوازیں الگ الگ, ان دونوں کے رونے کی آوازیں میں الگ الگ پہچان رہی تھی. گویا رونا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب رو رہا ہوتا ہے بندہ تو تھوڑی سی ہچکی بھی بند جاتی ہے, ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, اور پھر تھوڑی سی وہ آواز کے اندر بھی ایک وہ بھاری سی کیفیت آ جاتی ہے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور وصال کے بعد میں نے حضرت ابو بکر کی اور حضرت عمر کے الگ الگ رونوں کی آوازوں سے پہچان لیا کہ یہ دونوں الگ الگ رو رہے ہیں. تو لہٰذا رویا رونا بھی فطری ہے اور رونے میں کچھ آواز کا نکلنا بھی فطری ہے, اور یہ ممانعت نہیں ہے, اس میں منع ہی نہیں ہے. لیکن جیسے حدیث نے فرمایا کہ زبان سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلے گا. روتے ہوئے ان کے لیے بخشش کی دعا کرنا, ان کے مرحلوں کی آسانی کی دعا کرنا, یہ تو ایک فطری عمل ہے اور یہ مسنون عمل بھی ہوگا, لیکن زبان سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلے گا. یعنی نوحہ کرنا, بین کرنا, ماتم کرنا یا اونچی آواز میں شور و فغا کرنا, اس کے لیے حدیث کے الفاظ موجود ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے, آپ نے فرمایا لیس منا, وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ شخص خارج ہے, آپ نے فرمایا, جس نے غم کی حالت میں اپنا چہرہ پیٹا, اپنا دامن پھاڑا اور جاہلیت کی باتیں کی, وہ ہم میں سے نہیں.
اپنے بسا اوقات بین میں وہ جہلیت کی باتیں وہ جو ادھار اور مستعار کی شکل میں ارگاؤ وغیرہ میں تو آپ نے بہت زیادہ دیکھی ہوگی نا کہ وہ خواتین اترتی ہیں اور وہ کتنی دور سے باہر کے گیٹ کے باہر سے وہ ایک خاص طریقے سے لے میں وہ بین کرتی اور پھر وہ اس قسم کے رونے رلانے والے اور میں کئی لوگوں کو دیکھتی ہوں کہ پورا پورا سال خواتین میری بہت ہی عزیزہ ہے اور ان کے سسرال میں یہ بین کا طریقہ اور رواج بہت ہی زیادہ ہے اور وہ بیچاری بیوہ ہوئی تو پورا سال ان کے گھر جو خاتون ملنے کے لیے آتی تھی وہ گیٹ سے ان کے گھر بین کرنے بھی کرتی ہوئی آتی مطلب وہ خاتون جو تھوڑی دیر اپنا غم بھلا بھی بیٹھتی تھی اپنے آپ کو روٹین میں لگا بھی دیتی تھی ہر ملاقاتی جو ہے نا وہ اس بہن کے ساتھ نہ آئے تیرا کیا بنا تیرا کیا ہوگا تجھے چھوڑ گیا اور وہ اس قسم کی داستانیں اور وہ پھر سے اس کا زخم جو ہے نا وہ ہرا کر دینا پھر سے اس کا غم جو ہے وہ تازہ کر دینا اور ویسے بھی یہ جاہلیت کا طریقہ ہے تو یہ جاہلیت کا طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا تھا نا کہ جو عورت اپنے مرتے دم تک بین اور نوحہ کرتی ہے اور اسے توبہ بھی نہیں کرتی جو عورت مرتے دم تک نوحہ اور بین کرتی ہے اور اسے توبہ بھی نہیں کرتی قیامت کے دن اس کو گندک کا پاجامہ اور کجلی کا کرتا پہنایا جائے گا اس کو گندک کا پاجامہ اور اس کو کجلی کا کرتا پہنایا جائے گا یعنی جو اس چیز سے تائب ہو کے نہیں جاتی آپ کو پتا ہے کہ جو خواتین دائرہ اسلام میں داخل ہوتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے دست مبارک پر وہ بیعت کا تصور ہاتھوں پر تو آپ خواتین سے بیعت نہیں لیتے تھے لیکن جب خواتین سے آپ بیعت لیتے تھے تو اس میں ایک معاملہ کیا ہوتا تھا کہ ہم کیا نہیں کریں گے ہم بیعت نہیں کریں گے ہے نا اور آپ کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر غزوہ فتح مکہ کے بعد آپ ایک موقع پر خواتین سے وہ بیعت لے رہے تھے تو ایک خاتون نے بیعت کی کہ وہ چوری نہیں کریں گی زنا نہیں کریں گی اپنا جو ہے وہ اپنا بچہ کسی اور کے نام سے منسوب نہیں کریں گی اس قسم کی مختلف چیزیں جو ہیں وہ اس پر آپ بیعت لے رہے تھے لیکن جب آپ اس چیز پر پہنچے نا کہ تم نوحہ نہیں کرو گی تو اس خاتون نے کیا کیا وہ مطلب نارملی ہوتا تھا کہ کسی پانی کے برتن میں یا کسی دھاگے کو پکڑ کے یا کسی کپڑے کی کسی چادر کو پکڑ کے بیعت وغیرہ کی جاتی تو اس خاتون نے کیا کیا اس نے ہاتھ پیچھے کر لیے کہ میں یہ بہن نہیں یہ میں بیعت نہیں کروں گی کہ میں بہن نہیں کروں گی اور میں نہا نہیں کروں گی اور وہ وہاں سے اٹھ کے چلی گئی اور اٹھ کے چلی گئی پھر دو دن کے بعد واپس آئی اور جب واپس آئی تو اس سے وجہ پوچھی گئی کہ تو ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج مجھ سے بیعت لے لیجیے آج مجھ سے بیعت لے لیجیے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی اور انہوں نے پھر اس دیش کی بھی بیعت لی تو اس نے اس سے بیعت کر لی اس سے وجہ پوچھی گئی کہ اس دن تو نے اس بیعت سے بات روک لیا تھا اور آج تو نے پھر اسی بات پر بیعت کر لی تو یہ معاملہ کیا ہے تو اس نے کہا کہ میری ایک ہمسائی تھی اور اس کی کوئی عزیز یا رشتہ دار فوت ہو گئی تھی اور مجھ پر اپنی ہمسائی کا بین جو ہے وہ ادھار تھا یعنی وہ میرے گھر آ کے میرے وفات اور میرے فارچون دان کے موقع پر بین کرتی تھی اور نوحہ کرتی تھی تو اب میرے پر ادھار تھا مجھ پر اس کا قرض تھا کہ اب اس کی عزیز کوئی فوت ہوئی ہے تو میں بھی بین کروں تو لہٰذا میں نے کہا کہ میں پہلے اپنا قرض ادا کر لوں اور پھر میں بیعت کروں آپ دیکھیں گے یہ لوگ جب بیعت کر لیتے تھے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کر لیتے تھے تو ان کو پتا ہوتا تھا کہ پھر وعدے کے بعد میں اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتی تو اس کو جو پتا تھا چھوٹی سی خلاف ورزی ہونی ہے وہ اس سے پہلے پہلے اپنی خلاف ورزی کر کے آ کے پھر اس نے بیعت کی اللہ ہم اس قرآن کو تھامتے ہیں تو ہمیں ایسے تھامنے کی توفیق عطا فرما دے تو لہٰذا جی یہ جو بیعت کرنے کا طریقہ ہے یہ ممنوع ہے اور آپ نے فرما دیا کہ یہ امت سے خروج کا ذریعہ بنے گا اور آپ نے اس پر کیا ہے آپ نے اس کو کبیرہ گناہ اس کا انجام بھی بتا دیا تو لہٰذا وہ گھر کا وہ فرد جس کو پتا ہے کہ اس کے گھر میں یہ طریقہ اور یہ رسم رائج ہے اس کو پھر کیا کرنا چاہیے اس کو اپنے مرنے سے پہلے اس نوحہ اور بین کے خلاف وصیت کرنی چاہیے کیونکہ یاد رکھیے گا اگر کسی شخص کو اپنے گھر کے رسومات اور طریقے اور یہ نوحے کے سارے طریقوں کا معلوم ہے اور اس نے اس کی وصیت نہیں کی اور اس کی وصیت کی نہ ہونے کی وجہ سے اس کی موت پر بین اور نوحہ ہوا تو اس کا گناہ کس کو جائے گا میت کو بھی جائے گا جی میت کو بھی جائے گا کیونکہ حدیث کے الفاظ پڑھ لیجئے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے متفق کن علی حدیث بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس پر نوحہ کیا جائے گا اس نوحہ کی وجہ سے اس میت کو بھی عذاب ہوگا ارے جس کے لیے رو رہے ہو تمہارا تو رونا اس کو عذاب کا ذریعہ بنا یہ کیسا رونا ہے
یہ کیسا رونا ہے اس کے لیے وہ کرو اس کے لیے وہ کرو رونا اور یہ بہن اس لیے کیا جاتا ہے کہ دیکھنے والے دیکھیں کہ یہ بیچاری بے وارث لاوارث اور پیارو مددگار نہیں گئے اس کے پیچھے بڑے رونے والے آج آپ دیکھیں کہ بس اوقات بہویں بیٹیاں روتی نہیں ہیں تو لوگ آ کے تنقید کرتے ہیں اس کا تو کوئی بیان کرنے والا ہی نہیں تھا اس کا تو کسی نے بیان ہی نہیں کیا اس کا تو کوئی نوحہ ہی نہیں کر رہا تھا کسی نے آج اپنا چہرہ ہی نہیں نوچا بیٹی کوئی نہیں تھی نا بیچاری کی ساری بہویں تھی ہے نا تو لہٰذا آپ یہ دیکھ لیجئے کہ بیٹیاں بھی اگر صبر میں ہو پتہ نہیں بڑی کوئی مضبوط اصاب کی بیٹیاں ہیں پتہ نہیں ماں سے تنگی آ گئی تھی چار مہینے بیماری کیا دیکھی شکر کیا انہوں نے میں نے دیکھا نہیں ان کے منہ سے کوئی بہن کا لفظ میں نے سو تو لہٰذا وہی بات ہے کہ پتہ نہیں وہ جانے والی اللہ والی بندی نے یہ وصیت کر دی کہ میرے بات نہ کرنا کیونکہ یہ بات واضح طور پر دیکھ لیجیے اسی لیے میں نے آپ لوگ اس دن بھی بتایا تھا کہ اپنی وفات سے پہلے یہ وصیتیں کرنی ضروری ہیں کیونکہ اگر پیچھے سے یہ وصیتیں ہوئیں اور یہ عمل ہوئے اور یہ بدعت اور یہ شرک اور یہ غلط معاملات ہوئے تو اس پر نہ وصیت کرنے والے پر بھی اس کا گناہ ہے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردے کو اس کے گھر والوں کے رونے کی وجہ سے یعنی بین اور نوخہ کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے تو لہٰذا تکلیف کے بعد اور موت کی خبر کے بعد پہلے کلمات کیا ہیں جی ان اللہ و انا الیہ راجعون اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کر میری یہ تکلیف جو ہے میری مصیبت میں مجھے کیا کر مجھے اس میں صبر دے اور واخلف لی خیر من یہ ہمیں حدیث کی دعا جو ہے وہ معلوم ہے خاموشی سے رونا یہ بیان نہ کرنا اور پھر ہمیں حدیث سے پتہ ہے کہ کسی فوت ہونے والے شخص اور خاص طور پہ اولادیں جب صبر کرتی ہیں تو ان کو اولادوں کے وفات ہونے پر جب والدین صبر کرتے ہیں تو اس کے حوالے سے کتنا زیادہ اجر لکھ دیا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نا ایک دفعہ خواتین نے کہا کہ ہمارے لیے الگ سے آواز کا دن مقرر کریں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک الگ دن واز کا خواتین کے لیے مقرر کیا اور آپ نے واز میں کیا کیا کہ جس عورت کے تین بچے فوت ہو جائیں وہ صبر کرے تو یہ بچے اس کے لیے جہنم کی آگ سے رکاوٹ ہوں گے یہ بچے اس کے لیے جہنم سے آگ کی رکاوٹ ہوں گے وہ جس کا حمل گر جاتا ہے یا جس کے بوڑھا بچے پیدا ہوتے ہیں جس کے چھوٹے بچے فوت ہو جاتے ہیں ریپیٹڈ پریگننسی جو ضائع ہو رہی ہوتی ہے نا تو اس پہ ساری چیزوں پہ یہ صبر اور یہ اجر ہے تو کسی نے خاتون نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے دو بچے فوت ہو جائے اس کے لیے کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے بھی یہ دو بچے جو ہیں وہ جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ ہیں اور یہ بڑی پیاری سی حدیث ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ اولاد کی وفات پہ جب ماں باپ صبر کرتے ہیں تو کیا ہے کہ جب کسی مومن کا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کیا تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی ہے کیا تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی ہے فرشتے کہتے ہیں ہاں اللہ فرماتا ہے کیا تم نے میرے بندے کے جگر کا ٹکڑا لے لیا ہے فرشتے عرض کرتے ہیں ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر میرے بندے نے کیا کہا تھا فرشتے کہتے ہیں اس تیرے بندے نے تیری حمد کی تھی اور کہا تھا ان للہ و انا الیہ راجعون تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے کے لیے جنت میں گھر بنا دو اور اس کا نام بیت الحمد رکھ دو کہ میرا وہ بندہ جس نے اپنی اولاد کی وفات پر اتنا صبر کیا تھا پھر جنت میں اس کا گھر بنا دو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس گھر کا نام بھی تجویز کر دیتے ہیں کہ اس گھر کا نام بیت الحمد بنا دو اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی اولاد کی وفات پر یہ صبر کا طریقہ کچھ چیزیں جو وفات پر نہیں کرنی اور جو سنت سے ثابت نہیں ہے اور اگر نیکی کی نیت سے کیا گیا تو یہ کیا ہوگا یہ بدعت میں شامل ہوں گی مرنے والے کا منہ یا اس کا سر یا اس کا چہرہ قبلے کی طرف کرنا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے اسی طرح مرنے والے کے سرحانے یا اس کے سر کے قریب قرآن رکھنا یا مرنے والے کے گرد ایک گھیرا سا بنا کے ایک دائرہ سا بنا کے اس کے ارد گرد ذکر کرنا یا تسبیحات کرنا یہ بھی سنت سے ثابت نہیں ہے اسی طرح مرنے والے پر اس کے گرد بیٹھ کر سورہ فاتحہ پڑھنا یا سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے مرنے والے کے اوپر کوئی نعت خوانی کرنا یا قرآن کی تلاوت کرنا یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے اور جسے کہتے ہیں نا راہداری
راہداری کچھ لوگ تو اس کو ڈھائی سپاروں کی شکل میں یعنی سورہ بقرہ کو راہداری کہا جاتا ہے اور کچھ میں راہداری کا تصور یہ ہے کہ کچھ غلہ وغیرہ کچھ گیہوں کچھ گندم کچھ اناج کچھ خاص وزن کا یہ غلہ وغیرہ جو ہے نا وہ میت کے ساتھ اس کی چارپائی یا اس کے بستر وغیرہ پہ رکھ دیا جاتا ہے اور اسی کے ساتھ میت کو اٹھایا جاتا ہے اور پھر اس غلے کو فی سبیل اللہ غریبوں مسکینوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ راہداری اس کے قبر کی آسانی کا ذریعہ ہے فی سبیل اللہ اس کے لیے صدقہ خیرات جو بھی کیا جائے گا لیکن اگر اس خاص شکل میں کیا گیا کہ پہلے اس کو اس کے بستر پر رکھنا ضروری ہے اس کے ساتھ میت کو اٹھانا ضروری ہے اور پھر اس کو تقسیم کرنے سے قبر کی نجات ہوتی ہے تو ایسا تصور بھی سنت سے ثابت نہیں ہے ہیلا بھی کچھ لوگوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میت اٹھاتے وقت میت کے اوپر قرآن رکھا جاتا ہے اور یا اس کے برابر غلہ یا پیسے وغیرہ جو ہیں کسی عالم دین کو کسی مولوی وغیرہ کو دیے جاتے ہیں اس کی نجات کے لیے تصور بھی موجود نہیں ہے اور پھر وہ تصور جو ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں میت کے چہرے سے چادر وغیرہ ہٹانا یہ جائز ہے میت کو بوسہ دینا جائز ہے اس کے ہاتھوں کو چھونا اس کو ٹچ کرنا جو ہے یہ سب کچھ جائز ہے اور ایک خاتون کی میت اپنے شوہر کے لیے اور شوہر کی میت جو ہے وہ اپنی بیوی کے لیے کیا ہے وہ حرام نہیں ہو جاتی اور وہ محرم نہیں ہو جاتی یہ میاں بیوی کا تعلق جو ہے یہ ایک ابدی سا تعلق ہے کیونکہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ صرف اس لیے ہے کہ یہ نکاح جو ہے نا وہ صرف موت کے وقت تک کے لیے اور نکاح جو ہے وہ صرف دنیا کے وقت کے لیے نکاح کروایا گیا اور موت کے بعد جو ہے نا یہ دونوں کا نکاح جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہو جاتے ہیں حالانکہ ہمیں حدیث میں کیا پتہ ہے قرآن میں کیا پتہ چلتا ہے وہاں پہ ازواج و مطہرات ان کے حوالے سے کیا پتہ چلتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورتوں سے اور مردوں سے ان کے ازواج کے حوالے سے پوچھنا ہے نا کہ اللہ کے سبحانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ام سلمہ نے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس خاتون کے ایک سے زیادہ شوہر ہوں گے تو ان کے ساتھ معاملہ کیا کیا جائے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ پھر اس خاتون سے پوچھ لیا جائے گا کہ وہ ان دونوں ازواج میں سے کس کو اپنے لیے قبول کرے گی تو لہٰذا یہی ازواج ہیں جنہوں نے وہاں پہ جو چاہیں گے وہ ان ازواج سے مل جائیں گے اور جو نہیں چاہیں گے وہ پہلے یہاں پہ مشکل سے گزارا کر رہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بہترین نعم البدل دے دے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ احکامات سمجھنے بدعات سے بچنے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی اور سرکشی کے اعمال کو ترک کرنے اپنی بہترین وصیتیں کر کے اپنی اولاد کو اور اپنی زندگی کے اگلے مراحل کو اپنے لیے آسان کرنے کی توفیق عطا فرما دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين